अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, वेलकम करते हैं आपका राकिब ज़िया की यूट्यूब चैनल में। दोस्तों, आज वितसा स्कूल ऑफ लॉ एंड ह्यूमैनिटीज़ में एक ड्रग डी एडिक्शन प्रोग्राम हुआ, जिसमें बच्चों को अवेयरनेस दी गई ड्रग्स के जो मुहल्लिक असरात है और इनके डिसएडवांटेज जो है उसके बारे में। ये प्रोग्राम जो है ये हेल्पिंग हैंड जम्मू एंड कश्मीर और इमहानस जो जीएमसी है उनके इश्तराक से वहाँ पे हुआ, जिसमें काजी इमरान साहब थे और डॉक्टर समीर साहब थे और जो है आरजे विजदान वगैरह और भी कुछ सोशल एक्टिविस्ट्स थे, जिन्होंने इस मौजू के ऊपर बहस की और बच्चे वहाँ पे जो थे, स्टूडेंट्स जो थे, उनको इन्फॉर्म किया कि जो ड्रग्स है ये किस तरह हमारे समाज को जो है, हमारे नौजवान यूथ को जो है कैसे ये उनको ख़राब कर रहा है। तो उसके ऊपर एक बहुत बड़ी बहस हुई, एक काफ़ी डिस्कशन हुआ वहाँ पे, इंटरेस्टिंग, और आप उसको देखिए। Distinguished chief guest, esteemed guest of honor, dignitaries, friends and fellows. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, and a very scintillating morning to each one of you. Well, to grace this podium with the more grace, let me call upon stage Riyaz. Greet the day with open arms. We would also like to acknowledge and thank all the individuals who have worked tirelessly for making this event possible. Well, Tavia, could you please mind sharing your views on drug addiction and how it gets enriched in you? Since it is a period of boom in technology. Before getting into the causes, let me give a prudent and proper definition of drug addiction. Drug addiction, also known as substance use disorder. कानून से वाबस्ता है और जिस मुल्क में हम रहते हैं उस मुल्क के दस्तूर असासी में जो दफा नंबर 47 लिखी हुई है, उसमें उन्होंने लिखा है, वहाँ अगर मुझे सही याद हो, दफा नंबर 47 में उन्होंने वहाँ लिखा है कि सिर्फ तिब्बी ज़रूरत के लिए हम इन चीज़ों को बाजार में आने तो देंगे, वरना तमाम नशा आवर चीज़ों पर पाबंदी भी आयद होगी और मुल्क उसको दूर करने की कोशिश करेगा। ये सब हम सब की जिम्मेदारी है कि हम इन चीज़ों तक लोगों की रसाई को जितना हो सके महदूद से महदूद कर करें, वरना कितनी भी पानी का कुआं पाक नहीं होगा और न पानी पीने के लिए जी शूर आदमी तैयार होगा। दूसरी बात जो हम सबको समझनी है, नाउम्मीद कभी नहीं होना चाहिए। इसीलिए कहा गया खाने पीने की मुकम्मल इजाजत है, वशरबू, लेकिन आगे एक जुमला अल्लाह ने जिक्र कर दिया, वला तुसरिफू। अब वहां चूंकि आप नुक्तादान है, नुक्तावर भी है, ये जो खाने पीने की बात हुई तो आगे जाकर इसराफ की बात कहां से आ गई? तो जहां खाने पीने की चीजों में इसराफ की बहस इसमें हो सकती है, तो वहीं इसमें बहुत सारे लोगों ने ये बहस भी की है कि आपको अपने खाने पीने के हलाल चीजों में भी एतदाल से काम लेना चाहिए कि कहीं ये आपका खाना पीना आपके सेहत के लिए मुज़िर न बने। तो जो खाने पीने की चीज आएगी कहीं आपकी सेहत के लिए मुज़िर न बने, तो वो चीज जो अपने पहले मरहले से ही जरा रसा है, बदन को नुकसान पहुंचाने वाली है, तो उस चीज को इस्तेमाल क्यों कर हम करें? पहली बात हमें इस पर गौर करना है, हमारी जिंदगी में या हमारे जिस्म में जो अल्लाह ने हमें सलाहियतें रखी हैं, उन सलाहियतों को हमें काबू में रखना है, उन सलाहियतों का तहफ़्फ़ुज़ करना है। और तहफ़्फ़ुज़ के लिए बड़ी जिम्मेदारी ये है कि हम अपनी जिंदगी की कदर कीमत को समझें। कदर कीमत को समझने के बाद इस जिंदगी को नुकसान पहुंचाने वाली मजलिसें, इस जिंदगी को नुकसान पहुंचाने वाली चीजें, उनसे अपने आप को बचाना बहुत जरूरी है। शायद इकबाल मरहूम ने, डॉक्टर इकबाल रहमहुल्लाह, जो जहां दीदा भी थे, मुफक्किर भी थे और मगरिब को अंदर से देख कर आ चुके थे, तो उन्होंने कहीं लिखा है, हुई न पैदा ज़ात में बुलंद परवाज़ी, खराब कर गई शाही बच्चे को सोबत ज़ात, हया रही न ज़माने की आंख में बाकी, खुदा करे जवानी तेज़ रहे बेदार। तय बात है कि जिस जमाने में हम जिंदगी गुजार रहे हैं, उस जमाने में उस पर मिसरा फिट होगा। जब हम पुराने जमाने में शायद आप हज़रात उस वक्त स्कूल नहीं जाया करते थे, जब हमारे स्कूलों में प्राय कश्मीरी ज़बान में पढ़ी जाती थी, तो इस पर नज़म मौजूद सब
صاحب و سچ میں چینی وقت میں اصلی خاوتم بود کالا روز بیزار سانی مسجاوتم شکلی چست انسان اگر انسانیت نش بے خبر خاوتم امتحان یہ شکلی مت منشاوتم. جو انسانی سماج میں انسان گر جاتا ہے. اللہ تبارک و تعالی نے سورہ التین میں اس کا ذکر فرمایا لقد خلقنا الانسان فی احسن تقویم. ہم نے انسان کو بہترین سانچے میں پیدا کیا ہے لیکن جب یہ انسانیت کو بھول بیٹھتا ہے, جب یہ انسانیت کو بیچ کھاتا ہے, جب یہ انسان مفاد پرست بن جاتا ہے تو پھر اس کے ساتھ کیا ہوتا ہے ثم رددناہ اسفل سافلین. تو یہ بہت گر جاتا ہے. بات ختم کر دوں گا. جو گرنے کی باتیں آتی ہیں تو پھر جو ماہرین نفس ہیں تو انہوں نے اس کی بحث کی ہے. بحث کرتے کرتے کہا جب انسان اپنی انسانیت سے گر جائے گا تو سب سے پہلے انسان ایک پرندے کی شکل اختیار کرتا ہے. انسان سے گر گیا تو وہ پرندہ بن جاتا ہے. پرندے کا کیا کام ہے؟ وہ دوسرے کے کھیت میں جا کر وہاں دانا چگتا ہے. پرندوں میں سب کوے کو دیکھ لیجئے, چیل کو دیکھ لیجئے. اس کا کام ہے کہ آس پاس بستی میں جہاں چھوٹے چھوٹے مرغی کے چوزے ہوں گے تو وہ ان کو اپنی نوک اور اپنے پنجے میں اٹھا کر کسی درخت پہ لے جا کر اس کو اپنا نوالا بنا لے. لیکن اگر ہم غور کریں گے اس پرندے کو دو چیزیں حاصل ہوئی. نقصان تو ہوا ہے کاشتکار کا, ایک زمیندار کا, ایک انسان کا نقصان ہوا کہ اس نے ایک چوزے کو پالا تھا, لیکن اس کو دو چیزیں حاصل ہوئی. پہلی چیز اس کو غذا کا انتظام ہوا اور دوسری چیز معاشرے میں اس کی عزت بچ گئی. کیوں؟ اب چیلوں کو دیکھ لیجیے اپنے اپنے علاقوں میں چیلیں ہمیشہ ایک ہی رنگ کی ہوتی ہیں, کائٹ جس کو آپ کہتے ہیں. اب تو ہمارے یہاں فرق ہی نہیں ہو پایا کہ چیل کس کو کہتے ہیں اور شاہین کس کو کہتے ہیں. ورنہ اقبال نے تو انسان کو, مسلمان جوان کو شاہین سے تعبیر کیا ہے, لیکن اب شاید ہم شاہین کا ترجمہ چیل ہی کر رہے ہیں. دیکھیں سب سے پہلے ہر ایک انسان سے آپ نے سنا ہوگا کہ نشہ نہیں کرنا چاہیے, نشہ یہ ہوتا ہے, نشہ وہ ہوتا ہے. بٹ کوئی انسان نشہ کرتا کیوں ہے؟ آپ نے تو اس بات پہ غور کیا ہے. کچھ لوگ کہتے ہیں کہ کوپنگ میں پرابلم ہے, کچھ لوگ کہتے ہیں کہ بریک اپ ہوا ہے, کچھ لوگ کہتے ہیں کہ فیل ہوا ہے. لیکن میں آپ کو کچھ ایسی چیزیں بتاؤں گا جو بچپن سے سٹارٹ ہوتی ہیں. انفیکٹ جو ہی بچہ پیدا ہوتا ہے تب سے وہ چیزیں سٹارٹ ہوتی ہیں. تو وہ چیزیں کیا ہیں اور ان چیزوں سے لیکن یہ پتہ چلتا ہے انفارچونیٹلی کب 30s کے بعد جب حالات خراب ہو گئے ہوتے ہیں. تو یہاں پہ یہ بندہ بھی نشہ کرتا ہے, ٹھیک ہے. اور باقی نشے کی وجہ ہے ایزی اویلیبلٹی. آپ جس محلے میں بھی رہتے ہیں میں کہہ سکتا ہوں کہ اس محلے میں کوئی نہ کوئی پیڈلر ہوگا ہی نشے کا, اسپیشلی ہیروئن کا. اب اس نے لایا ہے ہیروئن 15 لاکھ میں, اس کو کمانے ہیں 1 کروڑ. وہ کمائے گا کب؟ جب وہ بیچے گا. لاتا ہے وہ 1500 میں 1 گرام, بیچے گا وہ 4000 5000 میں 1 گرام. ڈاکٹر اور انجینئر نہیں بن رہے, کچھ اور بن رہے. I was not expecting اتنے لوگ لا پرسو کر رہے ہیں اور یہ بہت خوش آئند بات ہے کہ ہمارے بچے جو ہیں باقی فیلڈس میں بھی جا رہے ہیں. کیونکہ آج موضوع ہے ڈرگ ڈی ایڈکشن کے حوالے سے اور ڈرگس کے حوالے سے. اس میں 2-3 چیزیں ہیں زیادہ ہیں اور اس انداز سے کام کریں, اس نیت سے کام کریں کہ ہمیں اپنے سماج کو تمام قسم کی برائیوں سے بچانا ہے. خود بھی بچنا ہے, کوئی مالی مفاد ہمارے ذہن میں نہیں رہنا چاہیے, کوئی دنیاوی مفاد ہمارے ذہن میں نہیں رہنا چاہیے. بس انسانی خدمت, انسانی اقدار کو فروغ دینے کا جذبہ جب ہم سب میں آئے گا تو انشاءاللہ ہمارا نظام بھی درست ہوگا اور ہمارا سماج درست ہوگا. ورنہ وہی آمدن نشستن اور برخاستن مجلسیں ہوں گی, لیکن جب تک ہم اپنے اعتبار سے شعوری اعتبار سے بیدار نہیں ہوں گے تب تک ہم کچھ بھی نہیں کر پائیں گے. اگر ہم سپلائی کو روک نہیں سکتے تو کم از کم ہم اپنے ان جگہوں کو مضبوط کریں جہاں سے ڈیمانڈ پیدا ہو. ڈیمانڈ پیدا ہونے کی چیزوں کو کم کرنے کے لیے ہم سب کو مثبت انداز میں, مربوط انداز میں کام کرتے رہنا تو انشاءاللہ نتیجہ اچھا ثابت ہوگا. Just to add on it, کچھ باتیں ریسنٹلی نحمده ونصلي على رسول الكريم اما بعد. اللہ تعالیٰ کا لاکھ لاکھ شکر ہے کہ ہمارا جو آج کا پروگرام تھا وہ اچھی طرح سے ہوا.
حالانکہ کافی یہاں پہ آپ کو تھوڑا پیشنس دینے پڑے, گرمی تھی, لیکن اس گرمی کے باوجود آپ نے یہاں گیسٹس کو سنا اور اتنی دو ڈھائی گھنٹے تک آپ یہاں پہ رہے, ڈسپلن میں رہے, وہ اچھی بات ہے. اس کے بعد میں اپنے دل کے بھی گہرائی سے شکریہ ادا کرتا ہوں قاضی عمران صاحب کا. پیپر حدیث جو ہے ہماری وادی کے ایک مشہور عالم دین ہے, جن کو ہم اکثر ریڈیو, ٹیلی ویژن یا سوشل میڈیا پہ سنتے ہیں, دیکھتے ہیں. تو آج ان کے ساتھ یہاں پہ روبرو ہمیں موقع ملا ان کو سننے کا, ان کو دیکھنے کا, تو یہ ہمارے لیے بڑی خوش نصیبی کی بات ہے. کیونکہ یہ جو آج کا ہمارا ایونٹ ہے ڈرگس کے حوالے سے, اس میں ہمارے ریلیجس لیڈرز کا بہت امپورٹنٹ رول ہے. کیونکہ آپ کو پتا ہے کہ ہر جمعہ کے دن ہم مسجد میں جاتے ہیں, ہم مولوی صاحب کا جو ہے بعض وہ تبلیغ وہاں پہ سنتے ہیں. تو اگر ہمارے مولوی صاحب جتنے بھی ہیں, اگر کم سے کم ہفتے میں یا ایک مہینے میں ایک جمعہ اس کے اوپر بھی ہوتا کہ ڈرگس کیا ہے, اس کے بارے میں وہ تھوڑا ہمیں بتاتے, اویئر کرتے ہمارے لوگوں کو, اور مذہبی نقطہ نگاہ سے بتاتے کہ اس کے کیا کیا نقصانات ہیں, تو ان کا بھی ایک امپورٹنٹ رول ہے. اور دوسرا یہاں پہ جو ڈاکٹر سلیم صاحب تھے, انہوں نے بھی جو ہے اپنی ایکسپیرینس ہمارے ساتھ شیئر کی ہے. کیونکہ اکثر یہ ایسے پیشنٹ سے ملتے ہیں جو اس بیماری میں جو ہے ڈرگس میں جو انوالو ہوتے ہیں, تو ان کے ساتھ ان کا انٹریکشن ہوتا ہے. اور انہوں نے بہت ہی خوبصورت انداز میں بتایا کہ اس کے کازز کیا ہوتے ہیں, اس کا امپیکٹ کیا ہوتا ہے, اور آپ کیسے آئیڈینٹیفائی کرو گے کہ کون ڈرگس لے رہا ہے یا کون ڈرگس لے سکتا ہے. ان کی ایک بات مجھے بہت اچھی لگی. ہمیں اپنی لائف میں, کیونکہ پیرنٹس ہمارے بھی بچے ہیں, تو ہمیں اس جو انہوں نے کہا کہ کوئی بچہ لڑکا جب پیدا ہوتا ہے کسی گھر کے اندر, تو اس کو بڑا پیار دیا جاتا ہے, بہت زیادہ پیار دیا جاتا ہے. تو وہ بھی ایک ریزن ہو سکتا ہے ڈرگس لینے کا. کیونکہ جب بچے کو آپ بچپن سے ہی صرف پیار دو گے, کبھی اس کو ڈانٹو گے نہیں, کبھی اس کو تھپڑ نہیں مارو گے, تو کل جا کے وہ کسی بھی کام میں انوالو ہو سکتا ہے. ہم اگر اللہ کے فضل و کرم سے آج اس مقام پہ پہنچے ہیں کہ ہم ان برائیوں سے دور رہے ہیں, کیونکہ جو ہماری جنریشن تھی, I am 43 years old, تو جو ہماری جنریشن تھی اس جنریشن میں ڈرگس کا کہیں نام ہی نہیں تھا. جب میں یونیورسٹی میں پڑھتا تھا یا کالج میں پڑھتا تھا, in 98 I was in Amherst College, تو کوئی ڈرگس کا نام ہی نہیں تھا. مشکل سے کالج میں 4 یا 5 بچے اسموکنگ کرتے تھے. اسی طرح جب ہم یونیورسٹی میں گئے 2001, 2002, 2003, تو ڈرگس کا نام و نشان ہی نہیں تھا, ایکسپٹ کہ اسموکنگ کوئی کرتا تھا. لیکن آج ہمیں حیرانی ہوتی ہے کہ ہمارے جو ہائی اسکول ہے, جہاں بچہ میٹرک میں 8th میں پڑھتا ہے, 11th میں پڑھتا ہے, یا جو ہمارے کالجز ہے, یونیورسٹیز ہے, وہاں پر میجورٹی آف دا اسٹوڈنٹ جو ہے وہ ڈرگس میں انوالو ہے. اور ایسے خطرناک قسم کے ڈرگس, سگریٹ تو معمولی چیز ہے, یہ تو کہیں اس کا نام یہ تو معمولی سی بات ہوگی, لیکن ایسے ڈرگس دیتے ہیں جن میں کروڑوں پیسہ جو ہے انوالو ہو جاتا ہے, اور وہ ایک بچے کا کیریئر, اس کی لائف, اس کی صحت, اس کا پورا خاندان جو ہے تباہ کر کے رکھ دیتا ہے. آپ ان پیرنٹس سے پوچھئے جن کے بچے ڈرگس کے شکار ہیں کہ ان کی حالت کیا ہے. میرا ایک قریبی دوست ہے, اس کا ایک بیٹا تھا, وہ بھی اس ڈرگ میں انوالو تھا, پھر وہ آ گیا واپس سچویشن سے, اس کو بھیج دیا کہیں ریہیبلیٹیشن سینٹر وغیرہ, تو وہ ٹھیک ہو گیا. لیکن کم سے کم 5-6 سال تک وہ اس بچے کے لیے کی شادی کی تیاری کر رہا تھا. کہیں پہ مطلب اس کو جو ہے نا میرج جو نہیں ہو پا رہی تھی, کیونکہ جہاں بھی کہتے تھے سبھی لوگ بولتے تھے بھائی ان کے پاس پیسہ ہے, پاور ہے, سب کچھ ہے, گاڑی ہے, لیکن یہ بچہ جو ہے ڈرگس کر رہا ہے, ہم اس کو اپنی بیٹی نہیں دیتی. یعنی 5-6 سال سے وہ اسٹرگل کرتا تھا کہ کم سے کم غریب کر کے ہی کوئی لڑکی ہمارے گھر بہو بن کے آئے. لیکن ایسا سوشل سوسائٹی میں امپیکٹ ہے کہ لوگ اتنا ڈرتے ہیں اس چیز سے کہ جب ڈرگ کا نام سنتے ہیں کہتے ہیں کوئی دور ہو جائے, اس کے ساتھ نہ کوئی دوستی رکھنی ہے, نہ کوئی رشتہ رکھنا ہے. میرے زمانے میں ہوتا تھا جب یہاں پہ حالات خراب تھے تو ہم کہتے تھے کہ وہ بندہ اس میں ہے, اس میں ہے, وہ چیز تو بھول گئے ہیں. آج کل تو ڈرگس کا ایسا سسٹم بنا ہوا ہے کہ ہر کوئی پیرنٹ جو ہے اپنے بچے کو فورس بھی نہیں کر پاتا, ڈانٹ بھی نہیں سکتا, کیونکہ ان کو لگتا ہے شاید ہمارا بچہ کل سوسائڈ کرے گا, ڈرگس لے گا یا کچھ اور. تو اس لیے ہمارے ریلیجس اسکالرز, ہمارے ڈاکٹرز یا یہاں پہ جو ہمارے سوشل ایکٹیوسٹ ہیں, ان کا بہت امپورٹنٹ رول ہے. جو یہ یہاں پہ
विजदान साहब हैं जो सोशल मीडिया पे हमेशा एक्टिव होते हैं, तो इन सब का एक इम्पोर्टेंट रोल बनता है कि समाज से इस बुराई को कैसे खत्म करें। हम सिर्फ पेरेंट्स के ऊपर या टीचर्स के ऊपर ये जो है बोल नहीं डाल सकते कि वो इसको कंट्रोल करे, बल्कि सोसाइटी में हर एक का ये फर्ज बनता है। आप स्टूडेंट्स हो तो आप अपनी लेवल पे इसको रोकने की कोशिश करो। जैसे आप इस कॉलेज में पढ़ते हैं, खुदा न खास्ता अगर इस कॉलेज में कोई बच्चा इस काम में इन्वॉल्व हो गया है तो ये आपका फर्ज बनता है कि आप हमें एडमिनिस्ट्रेशन को, मैनेजमेंट को बताएं कि ABCD जो है उस काम में इन्वॉल्व हो, ताकि हम उस बच्चे को ले, उसको रिहैबिलिटेशन सेंटर में उसकी काउंसलिंग करवाएं। यहाँ पे डॉक्टर साहब है, यहाँ पे मौलवी साहब है, इनके पास जाके उनको काउंसलिंग करवाएं और वो अगर इनिशियल स्टेज में ही होगा तो वापस आ जाएगा। वरना आप कहोगे कि मेरा क्या काम है, होने तो जो होना है मैं तो ठीक हूँ, लेकिन कल ये चीज आपको भी पकड़ सकती है, आपके दोस्तों को भी पकड़ सकती है। इसलिए एज ए स्टूडेंट आपका रोल कॉलेज के अंदर और कॉलेज से बाहर, जिस मोहल्ले में, जिस गांव में आप रहते हैं, वहां भी आपका इंपॉर्टेंट रोल बनता है कि आप वहां पर अगर इस चीज को देख रहे हैं तो इसको रोकने की कोशिश करें। किसी को लाइबिलिटी देना कि ये वो कर रहा है, ये कर रहा है, वो सही नहीं होता। हालांकि गलती हमारी अपनी होती है और दोष हम देते हैं किसी और को। इसलिए जब तक हम अपने आप को खुद सुधारेंगे नहीं, अपने समाज को नहीं सुधारेंगे और अपने आप को कंट्रोल नहीं करेंगे, तब तक इस चीज का कोई इलाज नहीं है। तो इसके बारे में और बाकी हमारे एक्सपर्ट्स यहाँ पे थे जिन्होंने अपनी एक्सपीरियंस शेयर की। हमको तो आप हर दिन सुनते रहते हैं क्लास में और हम कोशिश करते हैं अपने तरीके से भी आपको समझाने की और इन चीजों से आपको दूर रखने की, मगर आज हमने ये इवेंट क्यों किया, ताकि यहाँ पे एक्सपर्ट्स को हम लाए जो इस फील्ड के माहिर है और आपको वो बता दें कि इसके कितने बुरे नताइज होते हैं। इससे क्या हो सकता है कि ये ड्रग कहने में तो छोटी चीज होती है, लेकिन जब इसका इम्पैक्ट हम देखते हैं हमारी सोसाइटी में, इसका इम्पैक्ट क्या होता है। ऐसे बच्चे माँ बाप को अटैक कर सकते हैं, ये नहीं कि वो दूसरे को पकड़े। ऐसे बच्चे टीचर्स को अटैक कर सकते हैं। ऐसे बच्चे जो है अपने बहन भाइयों के लिए भी प्रॉब्लम खड़ी कर सकते हैं। यानी ये सब के लिए प्रॉब्लम है, सिर्फ अपने लिए नहीं बल्कि अपने समाज, अपने मोहल्ले, अपने कम्युनिटी, अपने रिश्तेदारों के लिए प्रॉब्लम होता है। इसलिए ऐसे बंदे को हमें कंट्रोल करना चाहिए और इस बुराई को हमें रोकना चाहिए। ये हमारा एक मजहबी फरीज़ा भी है और हमारा एक सोशल इनिशिएटिव भी होगा। थैंक यू वेरी मच फॉर दैट। अपने काजी साहब से, डॉक्टर साहब से और विजय सबसे जो भी हमारे गेस्ट हैं वो अपनी जगह पे खड़े हो जाए। जो हमने कॉलेज की तरफ से हर साल हम ये हमारा मैगजीन है जिसका नाम है वेब, और दूसरा हमारा है जर्नल एक निकलता है लॉ का, व्यवस्था लॉ जर्नल। तो हमने समझा कि ये हमारे लिए खुशकिस्मती है कि काजी साहब भी यहाँ पे हैं और बाकी गेस्ट भी यहाँ पे हैं। तो आज इसको यहाँ पे रिलीज हम करवाएंगे क्योंकि ये नया लेटेस्ट इशू आया है, तो इसको मैं कहूँगा कि आप रिलीज इसको करें। सबको ये निकाल